گھڑوں سے بات چیت کر رہے ہیں ہم واہ نادیدہ دوستوں کا پتہ کر رہے ہیں واہ دل سے گزر رہا ہے کوئی مادری جلوس اور اس کے راستے کھلا کر رہا ہے واہ بہت اچھا دل سے گزر رہا ہے کوئی مادری جلوس اور اس کے راستے کھلا کر رہا ہے ایک ایسے شہر میں ہیں جہاں کیا شہر ہے کیا شہر ہے بھائی ایک ایسے شہر میں ہیں جہاں کچھ نہیں بچا لیکن ایک ایسے شہر میں کیا کر رہے واہ کیا کہنے بہت عمدہ کیسے شہر میں کیا کر رہے ہیں ہاں ہاں پلکیں جھپک جھپک کے اڑاتے ہیں نیند کو واہ واہ پلکیں جھپک جھپک کے اڑاتے ہیں نیند کو واہ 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 سوئے ہوں کا قرض ادا کر رہا ہوں واہ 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 اب تک کوئی بھی تیر ترازو نہیں ہوا واہ اب تک کوئی بھی تیر ترازو نہیں ہوا تبدیل اپنے دل کی جگہ کر رہا ہے واہ بہت اعلیٰ کیا بات ہے عادل سجے ہوئے ہیں سبھی خواب پان پر واہ عادل سجے ہوئے ہیں سبھی خواب خان پر اور انتظار خلق خدا خدا کر رہے ہیں بہت شکریہ کیا شعر شکر کیا ہے ان شعروں نے صبر کی عادت ڈالی شکر کیا ہے ان پیڑوں نے صبر کی عادت ڈالی ہے اس منظر کو غور سے دیکھو سوچا یہ تھا وقت ملا تو ٹوٹی چیزیں سوچا یہ وقت ملا تو ٹوٹی چیزیں جوڑے اب کونے میں پھر لگا ہے باقی کمرہ خالی ہے واہ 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 وقت ملا تو ٹوٹی چیزیں جوڑیں گے بہت خوبے میں ڈر لگا ہے بیٹھے بیٹھے پھینک دیا ہے موسم اتنا سخت نہیں تھا واہ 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 کیا کہنے کیا کہنے آدر صاحب واہ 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 موسم اتنا واہ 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 مرضی سے سب چیزیں گھومتی پھرتی رہتی ہیں واہ اپنی مرضی سے سب چیزیں